یہ مدرسہ اس علاقے کا بڑا مرد مدرسہ ہے، میں نے اس کو شروع دن سے ہی اس کا نام رکھا ہے، کون سا؟ اظہر اظہر برار، اظہر برار یعنی دنیا میں جامع اظہر، یہ مصر کا سب سے بڑا مدرسہ، تو دارالعلوم دیوبند کو کہتے ہیں اظہر ہند، اور میں نے برار کے ساتھ اس کو لگا لیا کہ برار اظہر برار، برار اظہر برار، یہ برار ہے جی، پانچ ضلعوں میں یہ بڑا مدرسہ ہے، اور یہ اللہ کے فضل سے ہی ہوا ہے، ورنہ کسی ایک آدمی کے بس کی بات نہیں ہے، ماشاءاللہ 20 سال میں اس ادارے نے جو تعلیمی تعمیری ترقی کی ہے وہ کھلی ہمارے سامنے ہے، بڑے خوش نصیب ہیں کہ جو ایسی اللہ کی نعمت کا شکر ادا کرتے ہیں، تو آپ جس مدرسے میں ہیں وہ اللہ کے یہاں بڑا مقرب اور اللہ کے یہاں ایک مقبول ادارہ ہے، اس مقبول ادارے میں مقبول اساتذہ اور مقبول ناظم صاحب ہیں، تو آپ بھی مقبول ہیں، سبھی مقبول ہیں، لیکن جس کے دل میں اس اپنے مدرسے کی اور اپنے استادوں کی جتنی وقت آئے گی، جتنی عظمت آئے گی، اتنا آپ کو اس کا فیض ملے گا، اللہ تعالیٰ آپ کو اور ہم سب خداموں کو قرآن کریم کے ساتھ وابستگی عطا فرمائے، اور جو بچے حافظ قرآن بنے اللہ ان کے سینے میں قرآن کو قیامت تک محفوظ فرمائے، ان کے والدین کے لیے کل نجات کا ذریعہ بنائے، ان کے اساتذہ اکرام کے لیے صدقہ جاریہ بنائے، اور مدرسے کے معاونین محسنین کے لیے بھی اللہ تعالیٰ آپ سب حفاظ کو صدقہ جاریہ بنائے، اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو نیک کام کرنے کرانے کی توفیق عطا فرمائے۔ اگر ہمارے ویڈیوز آپ کو پسند آ رہے ہو تو لائک کمنٹ اور شیئر کریں، اور مزید نئی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل دعوت میڈیا کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں۔